बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कि हम टिकटॉक ऐड अकाउंट को अपने शॉपिफ़ाई के साथ किस तरह इंटीग्रेट करेंगे। तो जैसे ही आप क्लाइंट से अकाउंट अपने आप को ऐड करते हो उसके ऐड अकाउंट में, तो आपके जीमेल पे एक मेल आया होगा और वो मेल आपको उधर से एक्सेप्ट करना है। तो वो सारा स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो में आपको गाइड करूँगा कि आप किस तरह अपने क्लाइंट का ऐड अकाउंट शॉपिफ़ाई के साथ लिंक तो जिस तरह अभी ये देखो कि मुझे एक इनविटेशन आया है अपने क्लाइंट के ऐड अकाउंट से, तो मैं यहाँ सिंपल एक्सेप्ट पे क्लिक करके मैं उस ऐड अकाउंट को लॉगिन हो जाऊँगा। तो अभी मैंने अपने अकाउंट से लॉगिन होना है। यहाँ पे मैं लॉगिन पे क्लिक कर दूँगा और यहाँ से मेरे सामने एक डैशबोर्ड को ओपन हो जाएगा। तो अभी मैंने एक्सेप्ट पे क्लिक किया है, तो ये मेरा नाम आ गया यहाँ पे। अभी मैं यहाँ पे अपना नाम दे दूँगा और जॉइन पे क्लिक कर दूँगा। तो जैसे ही मैं जॉइन पे क्लिक करता हूँ तो उसके बिज़नेस सेंटर में मैं ऐड हो जाऊँगा। एक काम तो हमारा हो गया है। ये देखो मेरे पास अभी उसका बिज़नेस एसेट आ गया है। तो अभी हमने क्या करना है, सेम उसी ब्राउज़र में हमने शॉपिफ़ाई ओपन करना है। दूसरे ब्राउज़र में नहीं करना है, आपने सेम उसी ब्राउज़र में शॉपिफ़ाई को ओपन करना है। लेकिन आपने यहाँ पे 2 चीज़ों को चेक करना है। एसेट पे आके यहाँ पे आपने पिक्सल और ऐड अकाउंट दोनों पे यहाँ पे अभी इसने मुझे एक्सेस नहीं दिया है, तो अभी ये लाज़मी है। एडवर्टाइज़र अकाउंट तो है, लेकिन चलो यहाँ पे हम दूसरा वैसे नया हमने वो चलाना है, ऐड चलानी है, तो हम दूसरा पिक्सल बनाएंगे। अभी मैं अपने शॉपिफ़ाई पार्टनर अकाउंट से जाता हूँ। अभी ऊपर आई की बटन में आपको एक और वीडियो मिलेगा जिसमें मैंने आपको बताया है कि आप बेसिक प्लान पे कोलैबोरेटर एक्सेस को किस तरह लोगे। तो ऊपर आई की बटन में आप चेक कर लेना, आपको उसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप गाइड किया है। और अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कर देना। और नीचे कमेंट में और अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए, कोई ट्यूटोरियल चाहिए, तो मुझे नीचे कमेंट में लिख दे, मैं उस पे वीडियो बना दूंगा। तो जल्दी से मेरे फॉलोअर्स कंप्लीट कर दो यार। अभी मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, सिर्फ आप ही लोगों के लिए कर रहा हूँ। तो आप मेरे लिए अपने चैनल को शेयर कर दे अपने दोस्तों के साथ। तो अभी जैसे ही मैं उस अकाउंट पे आया हूँ तो मैं यहाँ पे लॉगिन हो जाऊँगा। ये मेरा क्लाइंट का स्टोर है, तो मैं उस पे लॉगिन हो जाऊँगा। योर कनेक्शन नीड्स टू बी वेरीफाइड बिफोर यू कैन प्रोसीड। तो अभी ये वेरिफिकेशन लेगा मेरे से और थोड़े टाइम के बाद ये यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा और मैं उसके स्टोर में एंटर हो जाऊँगा। तो फिर नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा? नेक्स्ट स्टेप हमारा ये होगा कि हमने शॉपिफ़ाई ऐप को इंस्टॉल करना है इसी शॉपिफ़ाई स्टोर में। तो अभी मैं बहुत टाइम बाद अपना अकाउंट ओपन कर रहा हूँ, तो इसी वजह से वेरिफिकेशन थोड़ा ज़्यादा है। अच्छा, तो जैसे ही हम शॉपिफ़ाई पे एंटर होते हैं तो एप्स एंड सेल्स चैनल्स पे हमने क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टिकटॉक का एप्लीकेशन नज़र आ जाएगा। यहाँ से ओपन सेल्स चैनल पर क्लिक कर देंगे और नीचे आ गया, यहाँ से आप पिन भी कर सकते हो टिकटॉक का एप्लीकेशन, लेकिन कंटिन्यू सेटअप पे क्लिक करना है। और पुरानी वाली आईडी वो डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ मैं अभी अपना आईडी, और मैं क्लाइंट का अकाउंट कनेक्ट कर रहा हूँ अभी इस अकाउंट से। तो मैं सिंपली कनेक्ट पे क्लिक कर दूँगा और यहाँ से वो अकाउंट में कनेक्ट कर दूँगा जो अकाउंट में कनेक्ट करना चाहता हूँ उसके साथ। तो बिजनेस सेंटर इसके साथ कनेक्ट कर देंगे और यहाँ पे ऐड मैनेजर यहाँ पे मस्ट चेक करना है अपने आईडी को कि ये दोनों आईडी यहाँ पे मैच हो रहे हो। तो ये इस ऐड अकाउंट की आईडी है जो मैंने क्लिक किया है इस पे। तो अब दोबारा मैं शॉपिफ़ाई पे आ जाऊँगा और यहाँ पे मैं आईडी को मैच कर लूँगा और नेम और कनेक्ट पे क्लिक कर दूँगा। तो ये अभी ऐड अकाउंट कनेक्ट हो गया है मेरे। और अभी डेटा शेयरिंग में यहाँ पे बेसिकली आपका पिक्सल होता है जिसके थ्रू आप डेटा ट्रैकिंग करते हो, अपने कस्टमर के डिटेल्स सेव करते हो। तो अभी ये पिक्सल मैं कंफर्म करता हूँ, ये वो वाला पिक्सल कनेक्ट हो जाएगा जो पिक्सल मेरा बिजनेस सेंटर में ऑलरेडी मौजूद है। तो अभी मेरा जो बिजनेस सेंटर है, ऐड अकाउंट है और पिक्सल है, वो तीनों अभी मेरे शॉपिफ़ाई के साथ कनेक्ट हो गए। तो अभी मैं ऐड चला सकता हूँ और शॉपिफ़ाई मेरा कन्वर्जन ट्रैकिंग करेगा। तो अभी दूसरा चीज़ जो आपने चेक करना है वो आपने इवेंट्स को चेक करनी है कि मेरे इवेंट्स ट्रिगर हो रहे हैं कि नहीं। तो अभी सिंपल हम जो हमारा
تو اب ہمارا نیکسٹ اسٹیپ جو ہے تو وہ ہم نے ایونٹ سیٹ اپ کرنے ہیں. تو ہم سمپل ایونٹس مینیجر میں آ جائیں گے اور ہوم پہ کلک کر لیں گے. یہاں سے آپ کو کچھ ٹاسک جو ہے وہ کمپلیٹ کرنا ہے. تو کنفرم سیٹ اپ پہ کلک کر لیں گے اور یہاں سے کچھ ایونٹس ہیں جو ہم نے سیٹ کرنا ہے. اوپر آپ کو ٹیمپلیٹ نظر آ رہا ہوگا ای کامرس یہ, اور یہ سارے ویو کنٹینٹ اور یہ سارا سب کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے. لیکن آپ نے سمپل سیٹ اپ ایونٹس پہ کلک کرنا ہے اور یہاں پہ آپ نے اپنا ویب سائٹ کا URL دے کے لانچ سیٹ اپ پہ کلک کرنا ہے. تو یہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد آپ کے ویب سائٹ پہ چلا جائے گا, اور جیسے ہی آپ کے ویب سائٹ پہ جاتا ہے یہ تو یہ ابھی آپ کو بتا دے گا کہ آپ نے کدھر کدھر اپنے ایونٹس کو ٹریگر کرنے ہیں. فار ایگزامپل ہمیں ایڈ ٹو کارٹ چاہیے تو ہم ایڈ ٹو کارٹ کا ٹریگر سیٹ کر لیں گے. ہمیں انیشیل چیک آؤٹ چاہیے تو ہم انیشیل چیک آؤٹ کو سیٹ کر لیں گے, اور ہمیں پرچیز چاہیے تو ہم پرچیز کو سیٹ کر لیں گے. تو ابھی میں کلائنٹ کا اسٹور دیکھ رہا ہوں کہ ابھی یہاں پہ ان کا جو ٹریگر ہے وہ سیٹ ہوئے کہ نہیں. تو میں سمپلی ایک پروڈکٹ پہ کلک کر دوں گا اور اس پروڈکٹ کے سامنے جو ایڈ ٹو کارٹ آتا ہے, کمپلیٹ پیمنٹ اور سارا بائٹ نا وہ سارا سب کچھ آتا ہے. تو بیسکلی جو پروڈکٹ پیج پہ ہوتے ہیں تو وہ ایڈ ٹو کارٹ ہوتا ہے اور انیشیل چیک آؤٹ ہوتا ہے. تو یہاں پہ دونوں موجود ہیں, یہاں پہ دونوں ٹریگر ہو رہے ہیں, لیکن جو ہمارا مین پرچیز والا ایونٹ ہے وہ ٹریگر نہیں ہوتا ہے. تو یہ ایشو ہو رہا ہے ہمارے کلائنٹ کے ویب سائٹ میں. تو اس کو کس طرح سالو کرنا ہے یہ ابھی اس میں آگے آپ کو پتہ چل جائے گا. پہ ناؤ ہی ہمارا پرچیز والا ٹریگر ہے تو ہم نے اس کو سیٹ کرنا ہے. تو ابھی سمپلی ہمارا جو چیک آؤٹ پیج ہے یہاں پہ یہ اوپن تو ہو رہا ہے, لیکن یہاں پہ ٹریگر نہیں ہو رہا ہے. یہاں پہ اگر آپ چیک کرو تو سارا پیج ویو کنٹینٹ اور انیشیل چیک آؤٹ یہ سارا سب کچھ یہاں پہ ٹریگر ہو رہا ہے. انیشیل چیک آؤٹ کو اگر چیک کریں تو انیشیل چیک آؤٹ بھی بالکل سیٹ ہے ہمارا, وہ بھی کام کر رہا ہے. تو یہاں پہ آپ کو سارا ٹریگرز سیٹ ہو رہے ہیں, لیکن جو واحد پرچیز والا ٹریگر ہے تو وہ نہیں ہو رہا ہے. تو ہمیں اس کو سیٹ کرنا ہے. وہ اب یہاں سے تو آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پہ وہ نہیں ہو رہا ہے, لیکن ہم سمپل یہاں پہ آ جائیں گے اور یہاں سے آپ نے ان ساری چیزوں کو مسٹ سیٹ کرنا ہے. جو چیزیں یہاں پہ آپ کو انسٹرکشنز ملے ہوں گے تو آپ نے ایز اٹ از سیم آپ نے وہ سارا سب کچھ کرنا ہے. یہ کوڈ جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس کوڈ کو آپ نے پیسٹ کرنا ہے اپنے شاپیفائی لیکوڈ تھیم میں. وہاں پہ آپ نے اس کوڈ کو ایڈ کے نیچے پیسٹ کرنا ہے. تو یہاں سے آپ کاپی کرو گے اور اس میں پیسٹ کرو گے تو یہ سمپلی آپ کا جو ویب سائٹ کے ساتھ ٹریکنگ ہے وہ سٹارٹ کرنا شروع کر دے گا. تو یہ اتنا سا مشکل سا کام نہیں ہے, آپ کو یہ بہت ایزیلی آپ کو یہاں سے انسٹرکشنز مل جائیں گے جو آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ نے ٹک ٹاک والوں نے آپ کو گائیڈ کیا ہوگا کہ اس طرح کرو اس طرح کرو. تو آپ سمپلی اگر اس چیز کو فالو کرو گے تو آپ اس کو بھی ایزیلی اپنے اسٹور کے ساتھ انٹیگریٹ کر لو گے. یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. تو ابھی یہاں پہ آپ کو جو سامنے اتنے سارے آپشنز نظر آ رہے ہیں تو اس آپشنز کو آپ نے 1 بائی 1 سیٹ کرنا ہے تو آپ کا کام ہو جائے گا. تو ابھی نیکسٹ جو ہمارا کام ہے تو وہ ہم نے جو ہمارا ای کامرس ہے تو بیسکلی ہمارا جو مین گول ہے تو وہ ہمارا جو ہے کمپلیٹ پیمنٹ ہی ہے. تو ابھی ہم نیکسٹ جو ہوگا وہ کمپلیٹ پیمنٹ پہ ہی کر دیں گے. یہاں اگر آپ ان چیزوں کو دیکھ لو تو یہاں پہ آپ کو ای کامرس کے ریلیٹڈ پلیس اینڈ آرڈر کا نظر آ رہا ہے. دوسرا آپ کو کمپلیٹ پیمنٹ کا نظر آ رہا ہوگا. تو اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے. تو یہاں پہ آپ ان چیزوں کو ایک دفعہ ریڈ کر لو اور دیکھ لو. تو ابھی کمپلیٹ پیمنٹ پہ کلک کر کے نیکسٹ کر لیں گے اور یہاں سے آپ کو یہ سارا سب کچھ بتا دے گا. آپ نے یہ چیز مسٹ دیکھ لینا ہے کہ یہاں پہ یہ کیا بول رہا ہے. تو اگر اس چیز کو فالو کرو گے تو آپ ایزیلی اپنے اسٹور کو انٹیگریٹ کر لو گے. تو یہ کچھ ویلیوز ہے, پیرامیٹرز ہیں, اور یہ سارا سب کچھ آپ نے ای کامرس میں ہی کرنا ہے. تو نیکسٹ پہ کر لینا ہے, تو فنش سیٹ اپ پہ کر لینا ہے. تو ابھی یہ ہمارا سارا ای کامرس کا جو معاملہ ہے وہ سیٹ ہو گیا ہے. ابھی آپ کا کمپلیٹ پیمنٹ اگر دوبارہ ہم اس والے ہوم پہ کلک کریں گے اور کنفرم سیٹ اپ پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ دوبارہ ہم ایونٹس میں آ جائیں گے, سیٹ اپ ایونٹس میں, اور ہم لانچ اسٹور کر لیں گے ہمارا اسٹور پہ. یہاں پہ ہم آ جائیں گے تو جو فرنٹ پیج ہوگا تو یہاں پہ ابھی آپ کو پتہ چل جائے گا جو ہمارا ایشو ہے وہ سالو ہو گیا ہے کہ نہیں ہوا ہے. تو ابھی ہمارا مین جو ہمارا اسٹور ہے وہ اوپن ہو گیا ہے. اور یہاں پہ اگر میں آل ایونٹس پہ کلک کروں تو یہاں پہ ابھی دیکھو کمپلیٹ پیمنٹ کا ٹریگر ایونٹ ہو رہا ہے. تو اٹس مینس کہ ہمارا کام ہو رہا ہے. تو ابھی نیکسٹ ٹائم جو ہم
ٹارگیٹنگ کریں گے تو وہ ہم کمپلیٹ پیمنٹ والوں کو ٹارگیٹنگ کریں گے جو ہمارا موسٹ ویلیوبل کلائنٹ ہے، اور انیشیل چیک آؤٹ پہ ہم ری ٹارگیٹنگ کریں گے کہ جو ہمارے اسٹور کے ساتھ جن لوگوں نے مطلب ایونٹ وغیرہ پہ کلک کیا ہے لیکن بائی نہیں کیا ہے، تو وہ یہاں سے آپ ری ٹارگیٹ کر سکتے ہو۔ تو اگر چینل پہ نئے آئے ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دینا اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دینا۔ اللہ حافظ اینڈ شکریہ۔